السلام علیکم، میں ہوں آیت اور آپ دیکھ رہے ہیں سارے عام نیوز۔ عباس بھٹی کی رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ اڈا فتح پور فیصل آباد روڈ پر موٹر سائیکل رکشہ تیز رفتاری کی وجہ سے الٹ گیا، ایک مرد اور دو خواتین زخمی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق بنگلہ کو گیرا کے نواحی علاقے فتح پور فیصل آباد روڈ پر موٹر سائیکل رکشہ تیز رفتاری کی وجہ سے الٹ گیا۔ حادثہ کے نتیجہ میں رکشہ پر سوار دو خواتین اور ایک مرد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 اوکاڑا کی ایمبولینس فوری طور پر جائے حادثہ پر پہنچ گئی اور امدادی سرگرمیاں شروع کر دیں۔ ریسکیو ٹیم نے ابتدائی طبی امداد فراہم کرتے ہوئے زخمیوں کو ڈی ایچ کے سٹی ہسپتال اوکاڑا منتقل کر دیا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سارے عام نیوز۔